پاکستان کی درسی کتب میں اکثر یہ بتایا جاتا ہے کہ تصور پاکستان ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے پیش کیا، اور اسی لیے ان کو مفکر پاکستان بھی کہا جاتا ہے۔ تاہم اس عام تصور کے برعکس تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اقبال کے خطبہ الہ آباد سے 6 برس پہلے کانگریس کے صدر لالا لاجپت رائے پاکستان کا تصور دے چکے تھے۔ خود اقبال کے صاحبزادے جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال مرحوم بھی اپنی کتاب زندہ رود میں یہ لکھ گئے ہیں کہ اقبال کو متحدہ ہندوستان میں الگ مسلم ریاست یعنی پاکستان کے تصور کا خالق سمجھنا دراصل تاریخ کو مسخ کرنے کے مترادف ہے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے 29 دسمبر 1930 کو الہ آباد میں آل انڈیا مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس میں جو خطبہ دیا تھا، اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ سب سے پہلے پاکستان کا تصور میں دیا گیا تھا۔ علامہ تب آل انڈیا مسلم لیگ کے صدر تھے۔ اس خطبے میں علامہ نے کہا تھا کہ مسلمانوں کا یہ مطالبہ قطعاً منصفانہ ہوگا کہ ہندوستان کے اندر ایک مسلم انڈیا قائم کیا جائے۔ میں یہ دیکھنا پسند کروں گا کہ پنجاب، صوبہ سرحد، سندھ اور بلوچستان کو ایک ریاست میں ضم کر دیا جائے۔ علامہ اقبال کے اس خطبے میں ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے کسی آزاد اور خود مختار اسلامی مملکت کا تصور نہیں پیش کیا گیا تھا، بلکہ ایک ڈھیلے ڈھالے وفاق کے اندر ایک مسلم ریاست کا تصور دیا گیا تھا۔ اس میں آسام کے مسلم اکثریتی علاقوں، بنگال اور کشمیر کا کوئی ذکر نہیں تھا۔ اس لیے اقبال نے ڈاکٹر ایڈورڈ ٹامسن کے نام 4 مارچ 1934 کو لکھے گئے خط میں وضاحت کرتے ہوئے کہا تھا کہ پاکستان میرا منصوبہ نہیں ہے، جو تجویز میں نے اپنے خطبے میں پیش کی تھی وہ ایک مسلم صوبے کے قیام کی تھی جو آئندہ کی انڈین فیڈریشن کا حصہ ہوگا۔ تاہم دستاویزات اور کتابوں میں محفوظ تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اقبال کے خطبہ الہ آباد سے 6 برس پہلے کانگریس کے تب کے صدر لالا لاجپت رائے خود پاکستان کا تصور دے چکے تھے۔ لالا لاجپت رائے نے 1924 میں لاہور کے ایک اخبار ٹریبیون میں ایک مضمون لکھا تھا جس میں پہلی مرتبہ برصغیر کی فرقہ وارانہ بنیادوں پر تقسیم کا منصوبہ پیش کیا گیا تھا۔ اس منصوبے کے مطابق مسلمانوں کی 4 ریاستیں ہوں گی، صوبہ سرحد، مغربی پنجاب، سندھ اور مشرقی بنگال۔ انہوں نے لکھا کہ اگر ہندوستان کے کسی اور علاقے میں مسلمانوں کی اتنی تعداد یکجا ہو کر ان کا صوبہ بن سکے تو ان کی بھی اسی طرح تشکیل ہونی چاہیے، لیکن یہ بات اچھی طرح سمجھ لینی چاہیے کہ یہ متحدہ ہندوستان نہیں ہوگا۔ انہوں نے لکھا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان واضح طور پر مسلم انڈیا اور غیر مسلم انڈیا میں تقسیم ہوگا۔ لیکن لالا لاجپت رائے کے منصوبے میں بلوچستان کا ذکر نہیں تھا۔ یہ حقیقت دلچسپی سے خالی نہیں کہ 1947 میں جو پاکستان وجود میں آیا وہ لالا لاجپت رائے کے منصوبے کے عین مطابق تھا۔ اس لیے ایک رائے یہ بھی دی جاتی ہے کہ تصور پاکستان کے ابتدائی خالق علامہ اقبال نہیں بلکہ آریہ سماج کے ہندو رہنما لالا لاجپت رائے تھے۔ لالا لاجپت رائے کی کتاب ینگ انڈیا میں ان کے تعارف کے طور پر لکھا ہے کہ لالا لاجپت رائے 1865 میں پیدا ہوئے، لاہور میں وکالت کی اور پھر آریہ سماج سے منسلک ہو گئے۔ انہیں لاہور سے ہفت روزہ پنجابی، آریہ گزٹ جیسے اخبارات شروع کیے۔ 1914 میں وکالت تر کر کے ہندوستان کی آزادی کی تحریک میں شامل ہو گئے۔ ان کی شہرت ہندوستان کے قومی رہنما کے طور پر ہو چکی تھی اور انگریز حکمران ان سے خائف تھے۔ انہوں نے ہندوستان کی عظمت رفتہ کی بحالی اور انگریز اقتدار کے خلاف 5 کتابیں لکھ رکھی تھیں، جن کی وجہ سے 1907 میں انہیں خفیہ طور پر غائب کر کے برما میں 6 مہینوں تک قید رکھا گیا۔ ان پر غداری اور بغاوت کا الزام تھا، مگر بعد ازاں انہیں بری کر دیا گیا۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران لالا امریکہ چلے گئے، جہاں انہوں نے ہندوستان کی آزادی کے لیے 32 صفحات پر مشتمل ایک دستاویز تیار کی جسے امریکی سینٹ میں بحث کے لیے منظور کر دیا گیا۔ 1919 میں لالا لاجپت رائے واپس انڈیا آئے۔ 1920 میں انہیں کلکتہ میں انڈین نیشنل کانگریس کا صدر منتخب کر لیا گیا۔ 1921 سے 1923 کا عرصہ انہوں نے جیل میں گزارا۔ 1928 میں جب برطانوی حکومت کی جانب سے ہندوستان کے سیاسی حالات کے بارے میں ایک کمیشن سر جان سائمن کی قیادت میں ہندوستان بھیجا گیا تو ہندوستان کی اکثر سیاسی جماعتوں نے اس بنا پر اس کا بائیکاٹ کیا کہ اس میں ایک بھی ہندوستانی کو نمائندگی نہیں دی گئی۔ جب کمیشن نے 30 اکتوبر 1928 کو لاہور کا دورہ کیا تو لالا لاجپت رائے کی قیادت میں مظاہرہ کیا گیا، جس میں مظاہرین نے سیاہ پرچم لہرا کر سائمن واپس جاؤ کے نعرے لگائے۔ انگریز افسر ایس پی جیمز سکاٹ نے مظاہرین پر لاٹھی چارج اور بالخصوص لالا لاجپت رائے پر شدید تشدد کیا، جس کی وجہ سے انہیں زخم آئے اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے یہ 17 نومبر 1928 کو انتقال کر گئے۔ انہوں نے اس جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ مجھ پر لگنے والی ہر ضرب برطانوی تابوت میں آخری کیل ثابت ہوگی۔ لالا لاجپت رائے کے قتل کا بدلہ لینے کے لیے 10 دسمبر 1928 کو ہندوستان سوشلسٹ ریپبلک آرمی کا ایک خفیہ اجلاس ہوا جس میں بھگت سنگھ بھی شریک ہوا۔ 17 دسمبر کو بھگت سنگھ اور ان کے ساتھی راج گرو نے انگریز ڈی ایس پی سینڈرز کو جیمز سکاٹ سمجھ کر قتل کیا۔ پھر بھگت سنگھ نے دہلی میں مرکزی اسمبلی پر بم پھینک کر خود گرفتاری دے دی۔ لاہور سازش کیس میں جس میں ایس پی سانڈرز کو قتل کیا گیا، اس کی پاداش میں بھگت سنگھ کو 7 اکتوبر 1930 کو سزائے موت سنائی گئی اور شادمان چوک لاہور میں پھانسی دی گئی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ بات طے ہے کہ علامہ اقبال کے خطبہ الہ آباد سے بہت پہلے مسلمانوں کے لیے ایک الگ وطن کا تصور سب سے پہلے لالا لاجپت رائے نے ہی دیا تھا، جس کی وجہ انہوں نے یہ بیان کی تھی کہ مجھے ہندو مسلم اتحاد کا مسئلہ پریشان کر رہا ہے، میں 7 کروڑ مسلمانوں سے خوف زدہ نہیں ہوں، لیکن میرا خیال ہے کہ اگر ہندوستان کے 7 کروڑ مسلمانوں کے ساتھ افغانستان، وسطی ایشیا، عرب،
عرب، میسوپوٹیمیا اور ترکی کے مسلح جتھے مل گئے تو ان کے خلاف مزاحمت ممکن نہیں ہوگی۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ جب لالا جیسے کانگریسی رہنما یہ لکھ رہے تھے تب قائد اعظم ہندو مسلم اتحاد کے علمبردار تھے۔ مزید دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ مارچ سن 1947 میں آل انڈیا کانگریسی مجلس عاملہ نے پنجاب کی فرقہ وارانہ بنیادوں پر تقسیم کے حق میں جو قرارداد منظور کی تھی وہ بھی لالا لاجپت رائے کی اسکیم کے مطابق تھی، اور پھر اپریل سن 1947 میں سردار پٹیل، جواہر لال نہرو اور گاندھی نے برصغیر کی تقسیم جس اصول کی بنیاد پر منظور کی تھی وہ بھی بالکل وہی اصول تھا جو لالا لاجپت رائے نے سن 1924 میں پیش کیا تھا۔ تحریک پاکستان کے نامور رہنما ایم اے ایچ اصفہانی کے مطابق علامہ اقبال کے صاحبزادے جاوید اقبال بھی اپنی تصنیف زندہ رود میں لکھ گئے ہیں کہ اقبال ہرگز مسلم ریاست کے تصور کے خالق نہیں تھے، اور یہ کہ ایسا کہنا دراصل تاریخ کو مسخ کرنے کے مترادف ہے۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔